کہنے کو تو دین سب کا اسلام ہے لیکن کتابوں کا جہاں اور ہے بابوں کا جہاں اور. شیخ عبد القادر جیلانی وہ یہ کر کے گئے ہیں, وہ کر کے گئے ہیں, وہ یہ کرامت کی انہوں نے, تو مجھے لگتا تھا سر کیا وہ کوئی خدا ہے, مجھے ایسے مجھے شک پڑتے تھے کہ کیا وہ اللہ کی کوئی نبی ہے, کوئی اللہ کے باپ کو صحابہ ہے, کون ہے وہ کہ وہ ایسے سے بڑے بڑے کام کر رہے تھے. یو نو برادر, ابن تیمیہ سیڈ دس, مجھے لگا قسم سے میں جھوٹے پر, مجھے لگا کرتا تھا کہ ابن تیمیہ پتہ نہیں کوئی اللہ کے رسول کے کوئی زمانے کے کوئی بندے ہیں, یا کوئی ایسا مجھے ایسے لگتا تھا کہ وہ کوئی اتنے خاص بندے ہیں, اتنے کوئی خاص کوئی بزرگ ہیں کہ ان کی بات ہم ٹال نہیں سکتے. یہ ہم مانتے ہیں کہ ہم ولی اللہ سے مانگ سکتے ہیں یا ہم ختم شریف کر سکتے ہیں, آہی کر رہے ہو تمہاری ہماری بات نہیں مان رہے, تو یہ تم وہابی ہو جاؤ گے, وہابی ہو چکے ہو, وہابی ہو چکے ہو. کرسچن سے ایتھیسٹ سے بات کرتا تھا نا, تو وہ مجھ سے سوال کیا کرتے تھے اور میں ان کا جواب دیتا تھا, اور میں آگے سے ان سے سوال کرتا تھا, وہ مجھے جواب دیا کرتے تھے کہ کیا تم مولوی سے زیادہ جانتے ہو, بڑوں سے پوچھ رہے ہو, تمہارے پاس تمیز نہیں ہے, تم عزت نہیں کرتے. دین کی خاطر نہیں آئے تھے وہ, اصل میں پیسے کمانے کے لیے اور گھر پیسے بھیجنے کے لیے وہ یہاں پہ آئے تھے, ٹھیک ہے. انہوں نے کبھی دین کا جو علم ہے وہ حاصل نہیں کیا. کرسچن ہو, ہندو ہو, جیو ہو, مسلمان ہو, ہم اپنا دین ہم اوپنلی اور فریلی ہم اس کو پریکٹس کر سکتے ہیں اور اس کو پریچ بھی کر سکتے ہیں. تم قرآن پڑھ رہے ہو, تمہیں پتا ہے کہ قرآن پڑھنے کے لیے استاد کی ضرورت ہے, تمہیں پتا ہے کہ جو بندہ ڈائریکٹ پڑھتا ہے وہ گمراہ ہو جاتا ہے. سر یہ گورا ہمیں کہتا ہے کہ ہم کیا قرآن پڑھ سکتے ہیں, کیا ہم قرآن کو سمجھ سکتے ہیں, کیا آپ ہمیں اسلام کے بارے میں بتا سکتے ہیں, کہ نہ پرانے فرقے, پرانی گلاں, پرانے بزرگ. نہیں نہیں, قرآن میں تو یہ لکھا ہوا ہے, لیکن اصل بات یہ ہے, یو کین ٹیک اے پرسن آؤٹ آف پاکستان بٹ یو کانٹ ٹیک پاکستان آف دا پرسن. نہ تیرا خدا کوئی اور ہے, نہ میرا خدا کوئی اور ہے, یہ جو راستے ہیں جو ہے جدا جدا, یہ معاملہ کوئی اور ہے, یہ معاملہ کوئی اور ہے سر. کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور ہے.